अस्सलाम वालेकुम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी वीडियो का अन्वान है ज़मीन पर क़यामत कब आएगी। ज़मीन पर क़यामत का वक्त आना एक ऐसा सवाल है जो हर इंसान अपने जहन में कभी न कभी ज़रूर सोचता है। हम सब जानते हैं कि क़यामत एक हकीकत है और उसका आना अल्लाह की तरफ से तयशुदा है, लेकिन हमारे दिलो दिमाग में ये सवाल हमेशा रहता है कि क़यामत का वक्त कब आएगा। उस वक़्त की तस्वीर और उस हवाले से कुरान और हदीस में बहुत कुछ जिक्र हुआ है। आज हम इस वीडियो में ज़मीन पर क़यामत आने के हवाले से जो कुछ भी हमें इल्म है उस पर बात करेंगे। क़यामत, जिसे हम अपनी ज़िंदगी में अक्सर आखिरत के नाम से भी जानते हैं, वो दिन है जब अल्लाह दुनिया को ख़त्म कर देगा। ज़मीन, आसमान, सब कुछ एक झटके में तबाह हो जाएगा। लेकिन ये वक्त कब आएगा? क्या हमारे पास उसके लिए कोई ठोस सबूत है? कुरान हदीस में क़यामत का जिक्र, क़यामत के दिन का जिक्र कुरान में कई जगह पर आया है। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में कहा, क़यामत का वक्त सिर्फ अल्लाह के पास है। तुम्हें किस तरह से पता चलेगा कि कब वो वक्त आएगा? सूरत अल-आराफ। इस आयत में अल्लाह ने ये बात वाज़ेह की है कि क़यामत का वक्त सिर्फ अल्लाह के इल्म में है और इंसान को उसका वक्त मालूम नहीं। उसका मतलब ये है कि हमारे पास कोई ऐसा तरीक़ा नहीं है जिससे हम क़यामत का वक्त पेश गोई कर सकें। क़यामत का जिक्र नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में भी क़यामत के दिन के आने का जिक्र है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मरतबा फरमाया, क़यामत का दिन आएगा जब अल्लाह चाहेगा, लेकिन उसके आने से पहले कुछ ऐसे निशान भी होंगे जो दुनिया के लोगों को उस वक्त के करीब होने का एहसास दिलाएंगे। क़यामत के निशानात, क़यामत के करीब आने के कुछ निशानात भी होते हैं जो हमारे आसपास दिखाई देने लगते हैं। नबी अकरम ने अपनी हदीस में कुछ ऐसे निशानात बयान किए हैं जो क़यामत के वक्त के करीब होने की अलामत देते हैं। उन निशानात में से कुछ अहम ये हैं। नंबर 1, दुनिया का फसाद और फितना। आखिरी ज़माने में दुनिया में फसाद, फितना और लड़ाइयाँ बहुत बढ़ जाएंगी कि इंसान एक दूसरे को मारने में मशगूल हो जाएंगे। खुदगर्ज़ी, नफ़रत और दुश्मनियाँ दुनिया को घेर लेंगी। नंबर 2, इल्म का उठना और जाहिलियत का बढ़ना। इल्म का उठा लेना यानी दुनिया में इल्म और हदायत के असबाब कम हो जाएंगे। जाहिलियत बढ़ेगी और लोग बेजान चीज़ों को अपना मकसद समझने लगेंगे। ज़ना और बुराई का बढ़ना, ज़ना हराम काम का बढ़ना भी क़यामत के निशानात में से एक है। आखिरी ज़माने में ऐसे बुरे कामों में इजाफ़ा हो जाएगा। नंबर 4, दज्जाल का आना। दज्जाल का आना जो कि एक मशहूर फितना है, क़यामत के करीब आने की एक बहुत बड़ी अलामत है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दज्जाल एक ऐसा फितना होगा जो इंसानियत के लिए बहुत बड़ा इम्तहान होगा। ईसा अलैहिस्सलाम का वापस आना, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का वापस आना भी क़यामत के बाद के वक्त की एक निशानी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दज्जाल को मारकर इंसानियत को अमन और सुकून देंगे। नंबर 6, संसार और अंधेरों का बढ़ना। आखिरी ज़माने में दुनिया में अंधेरों और सुनसानपन का हवाला दिया गया है। ज़िंदगी की रोशनी चली जाएगी और लोग अंधेरों में भटक रहे होंगे। ज़मीन में कुदरती फितनों का आना। ज़मीन में कई कुदरती फितने भी होंगे, जैसा कि ज़ोरदार तूफ़ान, ज़मीन के फटने, आंधी, तूफ़ान और ज़लज़ले। क़यामत का वक्त और आखिरी दिन। ज़मीन पर क़यामत का वक्त कब आएगा, ये अल्लाह ताला के इल्मे गैब में है। हम अपनी पुरानी ज़िंदगी में सिर्फ़ अपनी रहनुमाई के लिए ये सब देखते हैं। क़यामत का वक्त आना एक ऐसे वक्त को दिखाता है जब सब कुछ ख़त्म हो जाएगा।
لیکن جب قیامت کا وقت آئے گا تو کوئی چیز نہیں بچے گی۔ قیامت کے دن انسان اپنے کیے کا حساب دے گا اللہ کے حضور۔ ہر شخص کو اپنے اعمال کا جواب دینا ہوگا۔ جس نے اپنے اعمال صحیح کیے اسے جنت ملے گی، اور جو غلط راستہ اپنائے گا وہ جہنم میں جائے گا۔ زمین پر قیامت کا وقت آنا ایک ایسا واقعہ ہے جو اللہ کے علم غیب میں ہے۔ ہم اپنے اعمال سے اپنی آخرت کو بہتر بنا سکتے ہیں، لیکن یہ وقت کب آئے گا اس کا علم صرف اللہ کے پاس ہے۔ میرے لیے سب سے ضروری بات یہ ہے کہ ہم اپنے اعمال کو بہتر بنائیں اور اپنے رب کے حکم کو سمجھیں۔ جزاک اللہ۔ یاجوج ماجوج کا خروج۔ یاجوج ماجوج بھی قیامت کے قریب ایک بڑی علامت بنیں گی۔ یہ دو قومیں ایسی ہوں گی جو زمین میں فساد پھیلائیں گی اور انسانوں کے لیے شدید خطرہ بنیں گی۔ قرآن اور حدیث میں ان کے بارے میں واضح طور پر ذکر موجود ہے۔ جب یاجوج ماجوج کا دروازہ کھول دیا جائے گا تو وہ ہر طرف سے پھیل جائیں گی اور زمین میں فساد مچائیں گی۔ یہ واقعات قیامت کے قریب اس قدر شدت اختیار کریں گے کہ ان کے بعد ہی قیامت کا دن آئے گا۔ چاند اور سورج کا ملنا۔ ایک اہم علامت یہ بھی ہوگی کہ قیامت سے کچھ وقت پہلے سورج اور چاند آپس میں مل جائیں گے۔ حدیث میں ہے قیامت سے پہلے سورج اور چاند ایک دوسرے کے ساتھ مل جائیں گے۔ یہ قدرتی علامات اس بات کی طرف اشارہ کرتی ہے کہ قیامت کا وقت بہت قریب ہے۔ دھواں۔ قیامت سے پہلے زمین پر ایک عظیم دھواں پھیل جائے گا جسے تمام انسان اور جنات محسوس کریں گے۔ یہ دھواں اس قدر شدت اختیار کرے گا کہ لوگوں کی سانسیں رک جائیں گی۔ قرآن میں اللہ تعالیٰ نے اس کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا، اور اس دن ہم ایک واسعہ دھواں بھیجیں گے جو لوگوں کو گھیر لے گا۔ یہ عذاب ہوگا۔ دوبارہ زمین کا زلزلہ اور پھر آسمان کا ٹوٹنا۔ قیامت کے قریب دنیا میں کئی زلزلے آئیں گے اور زمین اپنی جگہ سے ہل کر اپنی حالت بدل لے گی۔ اس کے بعد آسمان میں رخ جائے گا اور اس کا پورا منظر تبدیل ہو جائے گا۔ اللہ کا حکم جب آئے گا آسمان اور زمین ٹوٹ جائیں گے اور قیامت کا آغاز ہوگا۔ دھندلا ہوتا چاند اور سورج۔ قیامت کے قریب ایک اور علامت یہ بھی ہے کہ سورج اور چاند کی روشنی کم ہو جائے گی۔ چاند کی روشنی مدم ہو جائے گی اور سورج میں اتنی شدت نہیں رہے گی۔ یہ قدرتی علامت اس بات کی نشاندہی کرے گی کہ قیامت کا وقت قریب ہے۔ جانوروں کا بے ہوش ہو جانا۔ حدیث میں یہ بھی ذکر آیا ہے کہ قیامت کے دن جانوروں کی زندگی ختم ہو جائے گی اور وہ بے ہوش ہو جائیں گے۔ اس کے بعد ہی قیامت کا آغاز ہوگا۔ دوبارہ زندگی کا آغاز اور حساب کتاب۔ قیامت کے دن تمام انسانوں، جنات اور جانوروں کو دوبارہ زندہ کیا جائے گا تاکہ وہ اپنے اعمال کا حساب دے سکیں۔ اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے، اور ہم انسان کو دوبارہ زندہ کریں گے تاکہ وہ اپنے اعمال کا جواب دیں۔ یہ وہ وقت ہوگا جب ہر شخص کو اپنے اعمال کا بدلہ دیا جائے گا اور اس کا فیصلہ کیا جائے گا کہ وہ جنت میں جائے گا یا جہنم میں۔ قیامت کے دن کا آغاز اس قدر ہولناک ہوگا کہ تمام مخلوقات اللہ کے سامنے آ کر اپنی حالت کا حساب دیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن سورج انسانوں کے قریب ہو جائے گا اور ہر شخص پسینے میں ڈوبا ہوگا۔ وہ اپنے اعمال کا مکمل حساب دینا ہوگا۔ قیامت کے دن ایک انتہائی ہولناک اور حقیقت پر مبنی دن ہوگا جس کا آنا اللہ کی مشیت کے تحت ہے۔ اس دن کی شدت اور اس کی ہولناکی کے بارے میں قرآن اور حدیث میں بہت ساری تفصیلات آئی ہیں۔ ہمیں اپنی زندگیوں کو درست سمت میں گزارنے کی کوشش کرنی چاہیے تاکہ قیامت کے دن ہم اللہ کی رضا پائیں اور جنت میں داخل ہوں۔ جزاک اللہ۔ آپ کو یہ ویڈیو ہماری پسند آئی ہوگی تو براہ کرم اس کو اپنے دوستوں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کریں تاکہ ہم ایسی مزید اہم معلومات آپ تک پہنچا سکیں۔